السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ سب کو رمضان کا آخری عشرہ مبارک ہو۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم۔ آپ کی نظر پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک۔ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف فرما تھے اور خطبے کے لیے منبر کے قریب تشریف لے جا رہے تھے۔ جب آپ نے اپنا قدم مبارک منبر کی پہلی پائری پر رکھا تو آپ نے آمین فرمایا، پھر دوسرے پائری پر جب اپنا قدم مبارک رکھا تو پھر آمین فرمایا، جب تیسرے پائری پر آپ نے قدم مبارک رکھا تو پھر آمین فرمایا، اور پھر خطبے سے اور نماز سے فارغ ہوئے۔ صحابہ اکرام یہ سب عمل دیکھ رہے تھے۔ صحابہ اکرام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آج ایک نیا عمل، نئی چیز دیکھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دراصل جبرائیل علیہ السلام تشریف فرما تھے اور جبرائیل نے دعا مانگی کہ لعنت ہے اس شخص پر کہ جس نے رمضان پایا اور اپنی بخشش نہیں کرا لی، تو میں نے آمین فرمایا۔ جب دوسرے پائری پر اپنا قدم مبارک رکھا تو جبرائیل نے اور ایک دعا مانگی، لعنت ہے اس شخص پر جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنا اور درود نہیں پڑھا صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آمین فرمایا۔ تیسری پائری پر جب میں نے قدم مبارک رکھا تو جبرائیل نے فرمایا، لعنت ہے اس شخص پر جس نے اپنے ماں باپ کو بڑھاپے میں پایا، ماں یا باپ دونوں میں سے ایک، اور ان کی خدمت کر کر جنت کی ضامن نہیں کرا لی، میں نے آمین فرمایا۔ واللہ اعلم، ایک نئی حدیث اور نئی حکمت کے ساتھ، السلام علیکم۔